جناب ذاکر حسین صاحب بولٹن یو کے، السلام علیکم۔ اہل سنت ڈاٹ نیٹ پر یاد فرمانے کا شکریہ، آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا کیا کسی پیر یا عالم کے بال مبارک برکت کے لیے رکھ سکتے ہیں یا نہیں؟ واقعی اگر کوئی مسلمہ کوئی بزرگ ہیں تو ان کے بالوں کو اپنے پاس برکت کے لیے رکھنا شرم جائے گا۔